नॉर्थ नाजिमाबाद से लापता होने वाले कम उम्र बहन भाई दूसरी खाला के हवाले। वालिद को कस्टडी के लिए बाकायदा अदालत से रुजू की हिदायत। दोनों बच्चों और खाला फरहीन उर्फ सोनिया का नाम ECL में शामिल करने का हुक्म। जुडिशल मजिस्ट्रेट का बच्चों की तालीम का सिलसिला शुरू कराने का भी हुक्म। तहरीरी फैसले में कहा कि दोनों बच्चों के वालिदैन की 2015 में अलहदगी हो गई थी। बच्चों ने बताया उनकी खाला और खालू का रवैया जालमाना था। बच्चों ने दूसरी खाला फरहीन के साथ रहने की ख्वाहिश का इजहार किया। फरहीन बच्चों को मुतलका थाने की हुदूद से बाहर नहीं ले जा सकती। पुलिस अफसर हर हफ्ते रिपोर्ट अदालत में जमा कराएं। गवर्नर सिंध का बासियाब बच्चे अनाबिया और अयान की कफालत का ऐलान। कहा बच्चों ने जो बातें बताईं दिल दहला देने वाली हैं। इन्हें कराची में वहीं पढ़ाऊंगा जहां मेरे बच्चे पढ़ते हैं। बच्चे बैरून मुल्क तालीम हासिल करने जाना चाहें तो मैं जिम्मेदारी लेता हूं। खुदा न खास्ता बच्चे गलत हाथों में चले जाते तो बहुत नुकसान होता। बच्चों ने कहा कि हमें किसी ने कुछ नहीं सिखाया, अपनी मर्जी से घर से गए थे। सिंध के मुख्तलिफ इदारों में हजारों घोस्ट मुलाजमीन का इंकशाफ। सिर्फ KMC में 950 घोस्ट मुलाजमीन का इंकशाफ। 12 टाउन्स में से 35 घोस्ट मुलाजमीन निकले। एक शनाख्ती कार्ड पर 2 महकमों से तनख्वाह वसूल करने वाले 200 मुलाजमीन की निशानदही। वज़ीर बल्दियात का UC की सतह पर भी मुलाजमीन की तस्दीक यकीनी बनाने का हुक्म। सईद गनी की तमाम बल्दियाती मुलाजमीन की हाजिरी बायोमेट्रिक करने की हिदायत। कहा मुलाजमीन की तनख्वाहें बराह रास्त उनके अकाउंट में भेजी जाए। महकमे बल्दियात सिंध में तकर्रुर तबादलों पर पाबंदी आयद। कराची वाटर एंड सीवरेज कॉरपोरेशन में भी तकर्रुर तबादलों पर पाबंदी। महकमे पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग और देही तरक्की में भी पाबंदी लगा दी गई। पाबंदी सूबाई वजीर सईद गनी की हिदायत पर आयद की गई। नोटिफिकेशन जारी। इमरजेंसी की सूरत में तकर्रुर तबादला सूबाई वजीर की मंजूरी से किया जाएगा। वज़ीर बल्दियात सिंध सईद गनी का क्लिक और स्विफ्ट के दफ्तर का दौरा। सूबाई वजीर ने क्लिक के ज़ेरे इंतजाम चलने वाले मंसूबों पर ब्रीफिंग ली। प्रोजेक्ट डायरेक्टर क्लिक आसिफ सिद्दीकी ने सईद गनी को ब्रीफ किया। कहा कि आइंदा माली साल में KMC के फंड से 8 कम्युनिटी सेंटर्स, 2 प्लेग्राउंड्स और दर्जनों सड़कें बनाई जाएंगी। कराची में 8 लाख से ज़ायद प्रॉपर्टी सिर्फ 1.5 लाख टैक्स देते हैं। रजिस्टर्ड प्रॉपर्टी को टैक्स नेट में लाया जाएगा। सिंध असम्बली में सेनेट की 2 नशिस्तों पर ज़िमनी इंतखाब जियाले कामयाब। पीपल्स पार्टी के सैफुल्लाह धारीजो को 58, असलम अबड़ो को 57 वोट मिले। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के नज़ीरुल्लाह और शाजिया सुहेल को 4-4 वोट मिले। 1 वोट मुस्तरद हुआ। सिंध असम्बली में 124 अरकान ने वोट कास्ट किया। पीपल्स पार्टी के 116 और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के 8 अरकान शामिल हैं। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के रुकन सरबुलंद खान ने वोट कास्ट नहीं किया। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की जियाले सेनेटर्स को कामयाबी पर मुबारकबाद। सिंध में सेनेट की 12 नशिस्तों पर इंतखाब का शेड्यूल जारी। कागजात की वसूली का सिलसिला 15 से 16 मार्च तक जारी रहेगा। 17 मार्च को उम्मीदवारों की फहरिस्त जारी की जाएगी। 19 मार्च को कागजात की स्क्रूटनी की जाएगी। 21 मार्च को उम्मीदवार कागजात मुस्तरद होने पर अपील कर सकते हैं। 26 मार्च को हतमी फहरिस्त जारी की जाएगी। 27 मार्च को उम्मीदवार दस्तबरदार हो सकेंगे। 2 अप्रैल सुबह 9 से शाम 4 बजे तक पोलिंग होगी। कौमी और सूबाई असम्बलियों के ज़िमनी इंतखाबात। पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस ने दरख्वास्तें तलब कर लीं। 16 मार्च तक दरख्वास्तें इरसाल करने की हिदायत। सेक्रेटरी जनरल नैयर हुसैन बुखारी कहते हैं कि दरख्वास्तें सदर पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस के नाम भिजवाएं। सिंध भर में आइंदा हफ्ते से मनशियात फरोशों के खिलाफ सख्त क्रैकडाउन किया जाएगा। सिंध हुकूमत का महकमा एक्साइज के नारकोटिक्स कंट्रोल यूनिट को मुकम्मल फाल करने का फैसला। सूबाई वजीर एक्साइज शर्जील मेमन का DG एक्साइज दफ्तर का दौरा। मसाइल हल करने की यकीन दहानी। इजलास में महकमा एक्साइज का इंटेलिजेंस यूनिट मुकम्मल फाल करने की हिदायत। गाड़ियों की रिन्यूअल को एक्साइज ड्यूटी की अदायगी से मशरूत करने का भी फैसला। रूट परमिट को भी टैक्स की अदायगी से मशरूत किया जाए। इजलास में तजवीज़। शर्जील इनाम मेमन की बाहमी ताउन के लिए सेक्रेटरी एक्साइज को सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट को खत लिखने की हिदायत।
کہا بغیر رجسٹریشن کوئی بھی گاڑی شو روم سے نہیں نکلے گی، جلد نئی قانون سازی کریں گے۔ ریڈ لائن منصوبے پر کام کا آغاز جلد، 1-2 روز میں تاریخ کا اعلان کروں گا، وزیر ٹرانسپورٹ شرجیل میمن نے خوشخبری سنا دی۔ پیپلز بس سروس کے نئے روٹ شروع کرنے کا بھی اعلان، کہا آج ریڈ لائن منصوبے کے لیے خصوصی میٹنگ بلائی ہے، وفاق کے ساتھ مل کر سندھ سے منشیات کی لعنت ختم کریں گے۔ پیپلز پارٹی آئندہ سینٹ انتخاب میں بھی بڑی کامیابی حاصل کرے گی۔ نون لیگ کے ساتھ اتحاد نہیں کیا، صرف حمایت کر رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کہتے ہیں سندھ کے لیے کوئی بھی غلط کرے گا تو احتجاج کریں گے۔ پیپلز پارٹی نے سب سے زیادہ سیٹیں جیتیں، اب کارکردگی بھی دکھائیں گے۔ جی ڈی اے میں شامل جماعتیں الیکشن نہیں لڑ رہی تھیں۔ سندھ حکومت، پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت سندھ کے لوگوں کے ووٹوں سے جیت کے آئی ہے، اور ہم کبھی کوئی بھی ایسا کام ہوگا اس پہ احتجاج کریں گے اور انشاءاللہ تعالیٰ اس کو واپس بھی کرائیں گے۔ سندھ حکومت کے احتجاج پر وزیر اعظم کا نوٹس، چیئرمین ارسا کی تقرری کا نوٹیفیکیشن واپس لے لیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ سے رابطہ کر کے نوٹیفیکیشن واپس لینے کی یقین دہانی کرائی۔ وزیر آبپاشی جام خان شورو کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم نے وزیر اعلیٰ اور محکمہ آبپاشی سندھ کا موقف تسلیم کیا۔ دیکھیں آج چیف منسٹر صاحب کا رابطہ ہوا اور کل کیبنٹ نے یہ کنسنسس کے ساتھ پروٹیسٹ بھی کیا اور مطالبہ بھی کیا کہ اس نوٹیفیکیشن کو فور ختم کیا جائے، اور آج وزیر اعظم صاحب نے یقین دلایا ہے کہ اس نوٹیفیکیشن کو ہم سسپینڈ کر رہے ہیں، اور سی ایم صاحب کی آج ان سے بات ہوئی تو انشاءاللہ تعالیٰ اس جو غیر قانونی ایکٹ کے خلاف، واٹر ریکارڈ کے اسپرٹ کے خلاف جو ڈیسیشن ہے اپوائنٹ کرنے والا چیئرمین کو، تو آج وزیر اعظم صاحب نے یقین دلایا کہ اس کو سسپینڈ کر دیں۔ دیکھیں محترم چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے یہ جو محکمہ دیا اور اس کے ساتھ ساتھ ٹاسک بھی دیا، اور انہوں نے کہا کہ گرین پارک اور سولرائزیشن کے سلسلے میں جو ہم نے کہا ہے کہ 300 یونٹ تک فری بجلی جو ہے وہ سب کو دیں گے اور اس کو پرائیورٹی پہ کام کریں۔ میں نے کل ہی وہ میٹنگ بھی کی اور ہم اس پر کام شروع کر دیے ہے۔ 300 یونٹ تک سب کو مفت بجلی دیں گے، صوبائی وزیر ناصر حسین شاہ کا دعویٰ، کہا صوبوں کا اپنے حقوق کے لیے وزیر اعظم سے ملنا خوشائند ہے۔ بلاول بھٹو نے جو ٹاسک دیے اس پر کام شروع کر دیا۔ سعید غنی بولے کہ سینٹ الیکشن رسمی کارروائی ہے، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا لڑتے رہیں گے تو عوام کا نقصان ہوگا۔ یہاں 12 سیٹیں ہیں، ہمیں 100% یقین ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ 12 میں سے 11 سیٹیں جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی جیت جائے گی، اور یہ بھی شاید پہلی مرتبہ ہوگا کہ اتنی واضح اکثریت جو ہے پیپلز پارٹی صوبہ سندھ سے سینٹ کی نشستوں میں جیتی۔ حالانکہ ہم نے پچھلی مرتبہ بھی کافی جیتی تھی، لیکن 11 نشستیں 12 میں سے جیتنا جو ہے ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہوگی۔ پانی کی قلت ہر جگہ ہے، میئر کراچی مرتضی وہاب کا اعتراف، کہا کراچی میں پانی کی ضرورت 1100 ملین گیلن ہے، واٹر کارپوریشن منصفانہ تقسیم کرے تو بہتری آئے گی۔ اولڈ سٹی ایریا کے انفراسٹرکچر کو بہتر کرنے کا اعلان، تفریق و تنقید کی سیاست نہ کرنے کا عزم، مسائل کو سنجیدگی سے حل کرنے کی یقین دہانی، کے ایم سی کے ریٹائرڈ ملازمین میں چیکس تقسیم کیے۔ باقی انفراسٹرکچر وہاں بہتر کرنے کی ضرورت ہے، جس کے اندر اگین ٹائم بھی لگے گا، لیکن اس انفراسٹرکچر کو بہتر کرنے کے لیے مجھے اپنے ریونیو سٹریم کو بہتر کرنا ہے۔ تو میں چاہتا ہوں کہ یہ سٹے وغیرہ جو ہیں یہ معاملات ریزالو کر لیے جائیں۔ میں کمٹ کرتا ہوں آپ کو کہ جو کے ایم سی کے اکاؤنٹ میں پیسہ آئے گا اس کو شفاف طریقے سے، قانونی طریقے سے، منصفانہ طریقے سے شہر بھر میں خرچ کیا جائے گا۔ نومولود کا مکمل ریکارڈ ہونے تک پولیو وائرس چیلنج رہے گا، چیف سیکرٹری سندھ آصف حیدر شاہ نے واضح کر دیا۔ چیف سیکرٹری کا پولیو کے خاتمے کے لیے قائم ایمرجنسی آپریشن سینٹر کا دورہ، اجلاس میں پولیو وائرس کی روک تھام کا جائزہ لیا گیا۔ چیف سیکرٹری کا کہنا تھا کہ پولیو مہم کے ساتھ 0 ڈوز بچوں پر توجہ دینے کی ضرورت ہے، ویکسینیٹرز کی تعداد کو بڑھایا جائے گا۔
قاضی نذیر احمد آئی جی جیل خانہ جات تعینات، سید منور علی شاہ کو آئی جی جیل خانہ جات کے عہدے سے ہٹا دیا گیا، سید منور علی شاہ کو محکمہ داخلہ میں رپورٹ کرنے کا حکم۔ قانونی تعمیرات کیس میں خریداروں کے حقوق کے تحفظ کے لیے اہم پیش رفت، عدالت نے ایس پی سی اے، بلڈرز اور دیگر سے تجاویز طلب کر لی۔ سی 189 ایف پی ایریا بلاک 6 پر غیر قانونی تعمیرات کے متعلق درخواست پر فیصلہ محفوظ، ایس پی سی اے اور بلڈرز کی ملی بھگت سے غیر قانونی تعمیرات کاروبار بن گیا، جسٹس صلاح الدین پور کے ریمارکس۔ آصف اسکوائر 9M کے اعتراف، تجاوزات کیس میں شہری کی فوری سماعت کی استدعا مسترد۔ ماہ مقدس میں سٹی 21 کی خصوصی نشریات رمضان مہربان، قاری احمد مالکی نے کلام پاک کی تلاوت کی، ایس پی جمشید ٹاؤن علینا راجپر اور کارپوریٹ ٹرینر اینی ارسلان کی بطور مہمان خصوصی شرکت، سیف اللہ، سیدہ انوشا اور شبینہ اقبال کی نعتیہ مقابلے میں شرکت، ججز کے فرائض قاری اسد الحق اور شکیل مدنی نے انجام دیے، مفتی ابو محمد، علامہ سید شبیر اور اسلامک اسکالر عائشہ بلال کی سیرت حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا پر فکر انگیز گفتگو، شیف سروت سعید نے مزے کے پکوان بنائے، مجدد صابری اور ہم نواؤں نے قوالی سے سما باندھی۔